खतरनाक अंदाज में कहता हुआ वो उनकी जानिब बढ़ा था जब नासिर साहब कुर्रतुलैन के आगे आकर खड़े हुए थे। खबरदार अजीज, अगर तुमने मेरी बेटी को छूने की कोशिश भी की तो मैं तुम्हारी जान ले लूंगा। नासिर साहब की बात सुनकर अजीज हंसा था। और आपको लगता है कि नासिर साहब मैं इस धमकी में डर जाऊंगा? कभी नहीं। कुर्रतुलैन को तो मेरे निकाह में दे दो, तुम्हारे लिए फायदा मंद होगा। मर जाऊंगा मगर अपनी बेटी नहीं दूंगा। तो फिर तुम भी सुन लो, कुर्रतुलैन को किसी और का तो मैं होने नहीं दूंगा। शर्म करो तुम नीच इंसान। भाई समझती है वो तुम्हें? समझती तो कुछ भी समझा जा सकता है, जैसे तो मैं उसे अपनी होने वाली बीवी समझता हूँ। अब क्या, बीवी समझते समझते बीवी वाले हकूक भी हासिल कर लूँ? इससे पहले कि वो मजीद कुछ कहता, कुर्रतुलैन ने एक जोरदार थप्पड़ अजीज के चेहरे पर मार दिया था। अजीज ने गुस्से से कुर्रतुलैन की जानिब देखा और आगे बढ़ा ही था कि अचानक दरवाज़ा खुला और फारूक साहब अंदर दाखिल हुए थे। फारूक साहब को देखकर अजीज वहां से चला गया और अपने अंदर इंतकाम की आग लिए नासिर साहब ने खुद फारूक साहब को अपनी बीवी की मौत और अपनी बेटी के साथ होने वाले हादसे के बारे में बताया था, जिस पर फारूक साहब ने उसे अपने साथ दूसरे शहर ले आए थे। वो लोग गुमनाम बनकर वहां रहने लगे। अजीज उन्हें ढूंढता रहा मगर वो कहीं ना मिल सके और फिर एक दिन उसे कुर्रतुलैन मिल गई। आज भी उसने उसे एक अंधेरे कमरे में बंद किया था। कुर्रतुलैन कमरे में अंधेरा देखकर बुरी तरह से घबरा गई थी। वो तड़प रही थी, दरवाज़ा बजा रही थी, जबकि बाहर अजीज उसकी बेबसी का तमाशा बंदा कहकर लगा रहा था। जिस कदर जोर से वो दरवाज़ा बजाती अजीज उतना ही जोर से हंसता। हार कर थक कर कुर्रतुलैन ने दरवाज़ा बजाना ही छोड़ दिया। जब अजीज ने दरवाज़ा खोला और चलता हुआ उसके करीब गया और उसे बालों से पकड़कर अपने सामने किया और अपने होंठों के कान के करीब लेकर जाते हुए सरगोशी से बोला, तुम मेरी हो, सिर्फ मेरी। निकाह मैं ना सही, निकाह के बगैर ही सही, मगर मैं तुम्हें खुद से दूर नहीं जाने दूंगा, समझी तुम? अजीज के अल्फाज कुर्रतुलैन की रूह को जमा रहे थे। वो हैरत से आंखें खोले उसे देखे जा रही थी और उसके लब कांप रहे थे, जैसे उसके वजूद में रूह ही ना हो। और उसके चेहरे पर वो थपथपाते हुए कहा, तुम्हारा बाप अस्पताल में दाखिल है, जाओ, मगर याद रखना मुझसे फरार हासिल करने की जरा सी भी कोशिश की तो तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा। अजीज उससे दूर हटा। जब कुर्रतुलैन अपने अंदर जान पैदा करते हुए अपने बाप के बारे में सोचते हुए वहां से भागती चलेगी और जैसे ही वो बाहर निकली उसे एहसास हुआ कि वो किसी पार्किंग एरिया में है। वहीं उसे फारूक साहब भी नजर आए थे। वो भागते हुए फारूक साहब के करीब गई। फारूक साहब जो उसके लिए परेशान थे, उसे देखकर उसकी जान में जान आ गई थी। वो जानते थे कि कुर्रतुलैन जाकर भी कुछ नहीं बता सकेगी, इसीलिए फिलहाल उसे अपने साथ अस्पताल उसके कमरे में ले गए थे। और फिर उसके बाद जो कुछ भी हुआ था वो सब उसकी आंखों के सामने था। लहराने लगा। उस अंधेरे कमरे में समीर के बंद करके चले जाने के बाद कुर्रतुलैन को एक बार फिर अजीज और उसका बचपन हर चीज़ याद आने लगी थी। वो बुरी तरह से रो दी थी और उसे समीर में पहली दफ़ा अजीज की झलक दिखाई दी थी। कुर्रतुलैन के लिए उस वक्त समीर और अजीज में कोई फ़र्क नहीं आ रहा था। जिस तरह अजीज उसे अंधेरे कमरे में बंद करके उसकी बेबसी पर हंसा था, समीर ने भी अनजाने में वही तरीका अपनाया था। लाउंज पे फायजा बेगम और हमारा सोफे पर बैठी थी, कैकल लगा रही थी और मेज़ पर ढेरों स्नैक्स और चाय के मग पड़े थे, जैसे वो किसी दुश्मन की बर्बादी के जश्न मना रही हो। आंटी, आज तो मज़ा आ गया। समीर ने जिस तरह उसे धक्का दिया देकर बंद किया था ना, अब वो कभी इस शक्ल देखना पसंद नहीं करेगा, अमारा ने मुस्कुराते हुए कहा था। और फायजा बेगम ने इत्मीनान से टिक लगाई थी। हाँ, अब समीर के दिल में उसके लिए सिर्फ नफरत ही है। अब उसे कोई नहीं बचा सकता। दूसरी तरफ इस तरीक और गर्द आलूद स्टोर रूम के फर्श पर पड़ी कुर्रतुलैन रोते रोते आंख लागी थी, मगर नींद सुकून के बजाय उसके लिए एक भयानक अज़ाब बनकर आई थी। उसे ख्वाब में अपनी माँ का वो मुस्कुराता हुआ चेहरा नजर आया जो उसे पुकार रही थी, मगर जैसे ही वो उसकी तरफ बढ़ती, सामने नासिर साहब और उसके बाप का लागर वजूद नजर आ जाता, अस्पताल के बिस्तर पर जिंदगी की आखिरी सांसें ले रहा था। अचानक ख्वाब का मंजर बदला और उसे वही 15 साल पुराना अजीज नजर आया। उसके चेहरे का जख्म ताज़ा था और वो उसकी आंखें आग बरसा रही थी। वो हंसते हुए कुर्रतुलैन की तरफ बढ़ रहा था और कह रहा था कि तुम्हारा बाप मर गया और अब तुम मेरी हो। कुर्रतुलैन अंधेरे में भाग रही थी, मगर उसे कोई रास्ता नहीं मिल पा रहा था। उसे लगा कि जैसे समीर और अजीज के चेहरे पर एक एक हो गया। वो दोनों मिलकर उसे अंधेरे में धकेल रहे हैं। उसकी हलक से एक दिलजोर चीख निकली और एक ऐसी चीख जो बरसों से पहले उसके सीने में दफन थी। वो हड़बड़ाकर उठ बैठी और उसका पूरा वजूद पसीने में शरबूर था और दिल की धड़कन बेकाबू होकर बाहर थी। उसे एहसास हुआ था कि अभी तक उस काल कोठरी में कैद है। जो रात गहरी हो चुकी थी और पूरे घर में मौत जैसी खामोशी तारी थी। जब फायजा बेगम और अमारा अपने कमरों में जाकर सो चुकी थी, मुलाजमा जिसका दिल कुर्रतुलैन के लिए हालत देखकर गड़ रहा था, दबे पांव स्टोर रूम की तरफ आई थी और उसके दरवाज़ा खोलते ही कुर्रतुलैन की तरफ देखा था। हाथ में दूसरी चाबी थी। वो दूसरे हाथ में खाने की प्लेट थी। उसने कांपते हाथों से
ताला खुला और अंदर दाखिल कुर्रतुल-लैन दीवार से लगी थी। आंखें फाड़ फाड़ कर अंधेरे को घूर रही थी और मुलाजिमा को देखकर वो एक पल के लिए लरज गई थी। उसे लगा कि अजीज फिर से वहां से आ गया। बीबी जी डरे नहीं, ये मैं हूँ, मुलाजिमा ने सरगोशी में कहा था और उसके करीब बैठ गई थी। ये ले, थोड़ा सा कुछ खा ले। उसने आपने कल से कुछ नहीं खाया। कुर्रतुल-लैन ने खाने की तरफ देखा भी नहीं और उसकी नजरें सिर्फ बंद दरवाजे पर जमी हुई थी। मुलाजिमा ने जबरदस्ती उसे पानी का घोंट पिलाया था। बीबी जी साहब जी और बड़े साहब तो चले गए। बेगम साहबा ने कहा था कि आपको 2 दिन तक यहीं बंद रखना है। मैं चाहकर भी आपको बाहर नहीं निकाल सकती, वरना वो मुझे जान से मार डालेंगी। कुर्रतुल-लैन ने खामोशी से उसे अपने सूजे हुए हाथों को देखा था और फिर मुलाजिमा का हाथ थाम लिया। उसकी आंखों में इल्तिजा थी कि उसे यहाँ से निकाल दे। मुलाजिमा ने बेबसी से सर झुका लिया और अगले 2 दिन कुर्रतुल-लैन के लिए किसी क़यामत से कम न थे। फायजा बेगम ने और अमारा ने एक बार फिर उसकी हैरियत पूछना गवारा न किया। वो उसे इसी गंदगी और अंधेरे में पड़ा देखकर खुश थी। मुलाजिमा चोरी छुपे उसे थोड़ा बहुत खाना दे जाती, मगर कुर्रतुल-लैन की हालत पल पल बिगड़ती जा रही थी। उसे बुखार से अपनी लपेट में ले लिया था और उसके ज़हन पर माजी के वो खौफनाक साए मंडला रहे थे। उसे लग रहा था कि वो एक बार फिर इसी पायसला पुरानी कैद में है, जहाँ कोई उसे सुनने वाला नहीं था। उसे समीर की बेहिसी पर रोना आ रहा था, जिसने सच जाने बगैर ही उसे उसी जहन्नम में झोंक दिया। कुर्रतुल-लैन का वजूद बिल्कुल ही निडार हो चुका था, जैसे वो अब जिंदगी से हार मान चुकी हो। इस्लामाबाद के हेडक्वार्टर्स में एसपी समीर दुरानी अपने सीनियर्स के सामने एक फाइल रख रहा था और उसके चेहरे पर इत्मीनान की एक लहर आई थी। शुक्र है सर, आपने इस फाइल को एक कापी पहले ही थाम कर थाने में लाकर महफूज कर ली थी। जो फाइल घर में ज़ाया हुई वो सिर्फ एक रफ ड्राफ्ट था। इसी दौरान उसे इत्तला मिली कि जिस मोस्ट वांटेड क्रिमिनल अजीज का वो पीछा कर रहे थे, उसे एक करीबी ठिकाने से घेर लिया गया। समीर पुलिस नफरी के साथ वहां पहुंचा था। जब अजीज हथकड़ियों में झगड़ा समीर के सामने आया था तो उसके चेहरे पर खौफ के बजाय एक सितारी मुस्कुराहट थी। अजीज जोर से हंसा था और समीर ने कड़कदार आवाज में पूछा था, अजीज तुमने इस हाल में भी हंस रहे हो? तुम जानते हो तुम्हारा अंजाम क्या होने वाला है? अजीज ने अपनी जख्मी आंख के नीचे वाले निशान पर उंगली फेरी और जहरीले लहजे में बोला, मैं तुम्हारी किस्मत पर हंस रहा हूँ एसपी समीर। मेरी सबसे कीमती चीज तुमने हासिल कर ली और अब तुम मुझसे पूछ रहे हो कि मैं क्यों हंस रहा हूँ? वाह, क्या किस्मत पाई है तुमने। समीर का माथा ठिनका, क्या मतलब है तुम्हारा? अजीज उसके करीब हुआ और सरगोशी की, कुर्रतुल-लैन वो मेरी थी, मेरी। तुमने निकाह तो कर लिया, मगर वो रूह मेरी कैद में है। मैंने उसे वो जख्म दिए जो तुम कभी भी नहीं भर पाओगे। उसे मारने के बाद उसे दोबारा हासिल कर लूंगा। समीर के सब्र का पैमाना लबरेज हो गया। तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई उसका नाम लेने की? इसी दौरान अजीज ने मौका पाकर एक सिपाही को गन छीन कर फायर करना चाहा था, मगर समीर की गोली ने पहले ही उसके सीने को छलनी कर दिया। वो 4 गोलियां अजीज के जिस्म में प्रवेश होगी और वो खून में लथपथ कर गया था। उसे फौरी अस्पताल मुंतकिल किया, जबकि समीर को उस खतरनाक मुजरिम को पकड़ने की शानदार शाबाशी मिली, मगर समीर के जहन उलझ चुका था। कुर्रतुल-लैन का इस रिंदे से क्या ताल्लुक? समीर और फारूक साहब एक ही वक्त में घर पहुंचे और पोर्च में दोनों की गाड़ियां साथ रखी थी। इधर लाउंज में फायजा और अमारा खाने के लिए मेज पर बैठी थी, अपनी शादी के रंगीन मंसूबे बना रही थी। आंटी समीर को आते ही हम तारीख की पक्की कर लेंगे, वो मनहूस गूंगी एक बार फिर वाकया एक बार दफा हो जाए, अमारा ने खुशी से कहा था। और उसी वक्त समीर और फरूक साहब अंदर दाखिल हुए। फायजा और अमारा ने मुस्कुराकर उनका इस्तकबाल किया जैसे कुछ हुआ ही ना हो। वो कुर्रतुल-लैन के वजूद को यकसर बुला चुकी थी। समीर बेटा तुम आ गए। फारूक साहब आपकी मीटिंग कैसी रही? फायजा बेगम ने चुपका चहकर पूछा। फारूक साहब ने इधर उधर देखा और बेचैनी से पूछा, कुर्रतुल-लैन कहाँ है? नजर नहीं आ रही। फायजा बेगम ने अमारा के चेहरे का रंग एकदम उड़ गया था और वो दोनों हक्का बक्का रह गई। अमारा ने हकलाते हुए कहा, वो अंकल हमें कुछ पता, शायद वो कहीं भागी होगी। समीर जैसे अचानक याद आया, वो उसे 2 दिन पहले स्टोर रूम में बंद करके गया था। तड़प कर बोला, मतलब क्या वो अभी तक वहीं है? उसने फायजा बेगम की तरफ देखा था। माँ, मैंने आपसे कहा था कि शाम को उससे बाहर निकाल दीजिएगा, उसे निकाल देना। क्या आपने उसे 2 दिन बंद रखा? फारूक साहब के पैरों तले से जमीन निकली। क्या मतलब है तुम्हारा, बंद रखा? समीर तुमने उसे कहाँ बंद किया है? समीर बगैर जवाब दिए स्टोर रूम की तरफ भागा था। फरूक साहब भी उसके पीछे भागे थे। जैसे ही ताला खोला गया था, अंदर की बदबू और अंधेरे ने उनका इस्तकबाल किया था। फर्श पर कुर्रतुल-लैन एक ढेर की तरह पड़ी थी और उसके लिबास मैला और चेहरा जर्द पड़ चुका था। स्टोर रूम
کہ اس حفظدہ اندھیرے میں جیسے فروخ صاحب قرۃ کے سر پر ہاتھ رکھا اس کے وجود میں ایک تھرتھراہٹ پیدا ہوئی تھی۔ سمیر پشیمانی کی تصویر بنا قریب ہی کھڑا تھا، مگر جیسے ہی اس نے ہمدردی سے قرۃ کی طرف قدم بڑھایا تھا اور ایک ایسی آواز گونجی تھی جس نے وہاں موجود ہر شخص کے قدموں تلے زمین سے نکال دیے تھے۔ قریب مت آنا میرے، وہ آواز 15 سال کی گرد میں اٹی ہوئی تھی، پھٹی پھٹی اور کرخت تھی، مگر ایک آواز تھی۔ سمیر ساکت رہ گیا تھا۔ فائزہ بیگم اور ہمارا وہ جو دور کھڑی تماشا دیکھ رہی تھی، اس کے چہرے زرد پڑ گئے تھے۔ قرۃ نے فروخ صاحب کا دامن تھام کر اپنے ڈھیروں آنسوؤں کے درمیان چیخ کر کہا، بابا اسے کہیں مجھ سے دور چلا جائے، یہ اچھا انسان نہیں ہے، اس نے میرے ساتھ وہی کیا جو اس درندے نے کیا تھا، اس نے مجھے پھر سے اسی اندھیرے میں دھکیل دیا۔ وہ ہانپ رہی تھی اور اس کے پھیپھڑے جیسے برسوں کے بعد ہوا کھینچ رہے ہوں، مشقت سے تھک رہے تھے۔ سمیر کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ ہکلایا، قرۃ میں نہیں جانتا تھا کہ تم نے جاننے کی کوشش بھی نہیں کی۔ اس نے اپنی پوری قوت جمع کر کے چیخ کر کہا تھا، اور تمہاری وردی کا روب تمہاری انسانیت کو کھا گیا۔ میں گونگی تھی سمیر درانی، اندھی یا بے حس نہیں۔ تم نے میرے باپ کی دوستی کا صلہ مجھے اس کوٹری میں بند کر کے دیا۔ الفاظ ادا کرتے کرتے اس کی سانس اکھڑنے لگی اور اس کے چہرے پر پسینہ آ گیا اور آنکھیں اوپر کو چڑھنے لگی۔ میں اب کبھی اس سے پہلے کہ وہ اپنا جملہ مکمل کرتی، اس کا وجود فروخ صاحب کے پاؤں بازوں میں ہی جھول گیا تھا۔ فروخ صاحب وہ بے ہوش ہو چکی تھی اور سمیر اسے دیوانہ وارہ اٹھا کر گاڑی کی طرف بھاگا تھا۔ ہسپتال کے ایمرجنسی وارڈ میں جب ڈاکٹرز اسے چیک کر رہے تھے، سمیر بہرائے تاری میں سر جھکائے بیٹھا تھا۔ کچھ دیر کے بعد ڈاکٹر باہر آئے اور فروخ صاحب نے بے چاری سے پوچھا، ڈاکٹر میری بچی؟ ڈاکٹر صاحب نے اسے، ٹھیک تو ہے نا؟ یہ معجزہ کیسے ہوا؟ وہ تو سالوں سے پہلے بول نہیں پائی تھی۔ ڈاکٹر نے اینک درست کرتے ہوئے سنجیدگی سے سمیر اور فروخ صاحب کو دیکھا۔ دیکھیں، میڈیکل سائنس میں اسے ایفونیا کہتے ہیں، جو کسی شدید صدمے کی وجہ سے ہوتا ہے۔ اکثر اوقات جس صدمے سے آواز آتی ہے، ویسا ہی کوئی دوسرا صدمہ یا سڈن شاک اسے واپس بھی لے آتا ہے۔ ڈاکٹر نے سمیر کی طرف دیکھ کر بات جاری رکھی، اور ان پر ذہنی دباؤ اتنا بڑھ گیا تھا کہ اس کے اعصابی نظام نے اس خوف سے لڑنے کے لیے آواز کے تانتوں کو دوبارہ متحرک کر دیا۔ یہ لڑکی ابھی شدید شاک میں ہے، اس کا بلڈ پریشر بہت کم ہے، اسے جسمانی سے زیادہ ذہنی سکون کی ضرورت ہے، ورنہ یہ دوبارہ خاموشی کی وادی میں جا سکتی ہے، اس کی جان بھی خطرہ ہے۔ ڈاکٹر کے جانے کے بعد فروخ صاحب نے ایک زوردار تھپڑ سمیر کے چہرے پر دے مارا۔ سنا تم نے؟ تمہارے اس شاک نے اسے آواز تو دے دی، مگر اسے زندگی اور موت کی سرحد پر لا کر کھڑا کر دیا۔ اسے اگر کچھ ہوا تو سمیر میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گا۔ سمیر نے کوئی احتجاج نہیں کیا۔ اسے عزیز کی وہ ہنسی یاد آئی، اور اب اسے سمجھ آ رہا تھا کہ عزیز اسے خوش قسمتی کیوں کہا تھا۔ اس نے اپنی انا کی خاطر اس لڑکی کو وہاں بند کیا تھا جہاں اس کی روح پہلے سے زخمی تھی۔ کمرے کے شیشے سے اس نے اندر دیکھا، جہاں قرۃ آکسیجن ماسک لگائے بے سدھ پڑی تھی۔ اب بول سکتی تھی، مگر سمیر جانتا تھا کہ اب جب وہ بولے گی تو اس کے الفاظ سمیر کے لیے زہر گھونٹ ہوں گے، اور اب ان کے درمیان خاموشی کی دیوار نہیں بلکہ نفرت کی ایک بلند بالا دیوار کھڑی ہو چکی تھی۔ ہسپتال کی سنسار راہداری میں فاروق صاحب نے بوجھل آواز میں سمیر کو وہ سب کچھ بتا دیا تھا جو اب تک چھپائے ہوئے تھے۔ انہوں نے بتایا کہ کس طرح برسوں پہلے عزیز نے قرۃ کو اسی طرح ایک اندھیرے کمرے میں بند کیا تھا، جس کی وجہ سے اس کی آواز چھن گئی تھی۔ سمیر کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ بابا، میں نے نادانی میں اس کے ساتھ وہی کچھ کیا جو اسے جیتی جاگتی لاش بنا دیا تھا۔ میں ایک ایسا محافظ تھا، محافظ ہوں جس نے مجرموں والا کام کیا۔ سمیر کے آنسو اس کی وردی کو بھگو رہے تھے اور گر رہے تھے، مگر اب پچھتاوے کے سوا کچھ باقی نہ تھا۔ کچھ گھنٹوں کے بعد جب قرۃ کو ہوش آیا تو سمیر ڈرتے ڈرتے اس کے کمرے میں داخل ہوا۔ جو اسے دیکھتے قرۃ کی آنکھوں میں وحشت اور نفرت ابھری تھی۔ اس نے ایک گہری سانس لی اور کانپتی ہوئی مگر دو ٹوک آواز میں بولی، سمیر درانی، مجھے تم سے کوئی شکوہ نہیں، کیونکہ تم نے وہی کیا جو تمہاری تربیت اور تمہاری ماں نے تمہیں سکھایا، لیکن اب میں تمہارے نام کا بوجھ مزید نہیں اٹھا سکتی۔ مجھے طلاق چاہیے۔ سمیر کا دل جیسے کسی نے مٹھی میں جکڑ لیا۔ قرۃ مجھے ایک موقع دو، میں سب کچھ ٹھیک کر دوں گا۔ سب کچھ نہیں ٹھیک ہو سکتا، اس نے کاٹ دار لہجے میں کہا تھا۔ میری آواز واپس آ گئی ہے تاکہ میں اپنے حق کے لیے بول سکوں، مجھے آزاد کر دو۔ سمیر نے جھکے ہوئے سر کے ساتھ قرۃ کی آنکھوں میں دیکھا تھا۔ وہاں اب محبت یا لحاظ کوئی گنجائش نہ تھی۔ اس نے بھرائی ہوئی آواز میں کہا، ٹھیک ہے، اگر میری وردی ہی تمہیں سکون دے، دوری ہی
تمہیں سکون دے گی تو میں تمہیں آزاد کر دوں گا۔ ایک ہفتے بعد قرۃ العین کے گھر واپس آتے ہی فائزہ بیگم اور امارہ کے حوصلے بلند ہو گئے تھے۔ وہ دونوں لاؤنج میں بیٹھی خوشیاں منا رہی تھیں۔ سمیر جو سیڑھیوں کے قریب رک گیا تھا جب اسے ان کی زہریلی باتیں سنائی دی۔ شکر ہے وہ مرحوس اس گھر سے جا رہی ہے، فائزہ بیگم نے سکون کا سانس لیتے ہوئے کہا۔ اور امارہ تم سمیر کی دلہن بننے کے لیے تیاری کرو۔ امارہ نے حقارت سے ہنس کر کہا تھا، بالکل آنٹی، ویسے اچھا ہوتا کہ اگر وہ اسٹور روم میں ہی مر جاتی، نہ آواز واپس آتی اور نہ ہی یہ طلاق کا ہنگامہ ہوتا، قصہ ہی ختم ہو جاتا۔ سمیر کا خون کھول اٹھا تھا، وہ ایک دم سامنے آیا اور اس کا چہرہ غصے سے سرخ تھا۔ بس کر دو امارہ، اور ماں آپ بھی، اس نے گرج کر کہا تھا۔ فائزہ بیگم ہکا بکا رہ گئی۔ سمیر نے امارہ کی طرف اشارہ کرتے ہوئے، تم ایک ایسی لڑکی کے مرنے کی دعا کر رہی ہو جس پر تم لوگوں نے ظلم کے پہاڑ توڑ دیے، اور ماں آپ نے ایک یتیم بچی کے ساتھ جو کچھ کیا، اس کے بعد تو میں آپ کو ماں کہتے ہوئے بھی میں شرمندہ ہوں۔ سمیر ابھی ان پر برس ہی رہا تھا، اچانک ان سب کی نظریں سڑیوں اس پر پڑی جہاں قرۃ العین کھڑی تھی۔ اس نے اپنے ہاتھ میں ایک کاغذ پکڑا ہوا تھا اور اس کا چہرہ پرسکون تھا، مگر اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سی چمک تھی۔ وہ دھیرے دھیرے چلتی ہوئی ان کے قریب آئی۔ امارہ اور فائزہ بیگم کی زبانیں جیسے کنگ ہو گئی تھی۔ قرۃ العین نے سمیر کی طرف دیکھا اور پھر امارہ کی طرف مڑ کر بولی، مرنے کی دعا تو اپنے نصیب کے لیے کرو امارہ، کیونکہ میں تو جی گئی ہوں، اور رہی بات اس گھر کی، تو یہ گھر تو تمہاری جیسی عورتوں کی ہی مبارک ہو۔ مجھے یہ گھر نہیں چاہیے اور نہ ہی میں اس گھر میں رہنے کے لیے راضی ہوں، اور میں یہاں سے جا رہی ہوں۔ لیکن یاد رکھنا، تم نے جس سمیر کے لیے یہ سب کچھ کیا نا، اب وہ سمیر کبھی تمہارا نہیں ہو سکے گا، کیونکہ اس کے ضمیر پر میرے دکھوں کا وہ بوجھ ہے جو اسے کبھی سکون سے جینے نہیں دے گا۔ اور اس نے طلاق کے پیپر پر میز پر رکھا اور سمیر کی طرف آڑی نظر ڈالی۔ سمیر کی آنکھوں میں التجا تھی، مگر قرۃ العین نے اپنا رخ موڑا اور وقار کے ساتھ اس گھر کے بڑے دروازے کی طرف بڑھنے لگی۔ کیا تم مجھے معاف نہیں کر سکتی قرۃ العین؟ سمیر کی آواز میں سن کر وہیں رکی تھی۔ اس نے پلٹ کر سمیر کی جانب دیکھا اور بولی، آپ کو پتہ ہے سمیر، جب میری نظروں کے سامنے میرے بابا کی سانسیں بند ہو گئی تھی نا، تو میرا دل چاہا کہ میں چیخوں، اس شدت سے کہ چیخوں کہ میرے بابا کے ساتھ میری روح بھی قبض ہو جائے گی۔ میرا دل چاہا کہ میں یہاں وہاں بھاگوں اور لوگوں کی منتیں کروں، ان کے پاؤں پکڑوں اور ان سے گڑ گڑ کر کہوں کہ میرے بابا کو مجھے واپس لا دیں۔ اس کے سوا اس دنیا میں میرا سہارا کوئی نہیں ہے جو میری اس خاموش زبان کو سمجھ سکے۔ میں روتی رہی، چلاتی رہی، چیختی رہی، مگر جانتے ہیں فرق کس چیز کا تھا؟ ان دو لفظوں کا کہ میں اپنی اس بات کو لفظوں میں بیان نہ کر سکوں۔ میری آنکھوں سے میرا حال دیکھا جا سکتا تھا۔ میرا بابا کہتا تھا، قرۃ العین تم میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہو، تم بولو نہ بولو، تمہاری آنکھوں میں تمہارے دل کا حال ہر کسی کو محسوس ہو سکتا ہے۔ مگر پتہ ہے بابا مجھے غلط کہتے تھے، کیونکہ ان آنکھوں میں موجود حال صرف ایک باپ ہی دے سکتا ہے، آپ جیسا شوہر نہیں۔ جانتے ہیں میرا نکاح آپ سے ہوا نا، بابا کی آنکھیں مجھ سے کہہ رہی تھی کہ یہ شخص تمہاری حفاظت کرے گا۔ نکاح کی پہلی رات جب آپ نے مجھ سے کہا تھا نا کہ آپ مجھ سے محبت نہیں ہے، مجھے اس سے شکوہ نہیں ہوا، کیونکہ میں جانتی تھی کہ مجھ سے کبھی کسی کو محبت نہیں ہو سکتی۔ مگر جب آپ نے مجھ پر کسی کا حق نہیں تھا، آپ کا حق نہیں تھا، آپ کی بیوی تک کا نہیں، تکلیف ہوئی، کم سے کم نکاح کے 3 لفظوں کا خیال کر لیتے۔ آپ سمیر، آپ نے میری بے بسی محسوس نہیں کر سکتے تھے۔ ماں کے چلے جانے کے بعد اس درندے نے مجھے نوچنے کی کوشش کی، اس کے خوف سے میں نے اپنی آواز کھو دی۔ زندگی کے 5 سال بغیر آواز کے جیے میں جانتی ہوں لوگوں نے تانے تیر کی طرح برستے اس انسان پر جس کے اندر کوئی کمی رہ جاتی ہے۔ اور آنٹی آپ بھی تو یتیم ہیں، آپ کے سر بھی تو آپ کے باپ کا سایہ اٹھ گیا۔ انکل نے بتایا تھا جب آپ کے بابا کی ڈیتھ ہوئی تھی تو کیا حالت تھی آپ کی۔ میں آپ سے پوچھتی ہوں کہ میں یتیم نہیں ہوئی؟ کیا میرے سر پر میرے باپ کا سایہ نہیں اٹھا؟ آپ نے تو میرے باپ کے مرنے سے پہلے ہی مجھے یتیم قرار دے دیا۔ آنٹی، کیا آپ کا دل نہیں کانپا میرے باپ کی زندگی میں مجھے یتیم کہتے ہوئے؟ آپ کی روح نہیں لرزی مجھے تڑپاتے ہوئے، رلاتے ہوئے؟ اور امارہ، تم نے تو ایک لڑکی ہو، کیا تمہاری ضمیر نے چیخنا چلانا بند کر دیا جب تم نے میرے ہاتھوں سے میرے ہائی ہیلز رکھ کر انہیں زخمی کر دیا؟ کیا تمہاری روح نہیں کانپی؟ تم نے تو کہا کہ ہمارا بس کر دو، وہ گونگی ہے، یتیم ہے، بیچاری ہے۔ نہیں، اس گھر میں انسان نہیں، درندہ صرف عرفان رہتے ہیں۔ اور سمیر، آپ نے تو آخری موقع مانگ رہے ہیں نا، جو میں آپ کو کبھی نہیں دے سکتی۔
قرۃ العین وہاں سے جانے لگی جب فاروق صاحب کی آواز اس کے کانوں سے ٹکرائی، مگر میں نے تو ایک باپ ہونے کا پورا فرض نبھایا، مجھے کس کی گناہ کی سزا دے رہی ہو تم؟ نہیں بابا، میں آپ کو کسی چیز کی سزا نہیں دے رہی، آپ نے تو مجھے تب بھی سنبھالا جب میرا اس دنیا میں کوئی بھی نہیں تھا، آپ کے سوا مجھے کوئی نہیں سمجھ سکا، آپ تو میرا واحد سہارا ہے، مگر بابا میں یہاں نہیں رہ سکتی، یہاں ایسے انسان موجود ہیں جن کے دل میں ذرا برابر بھی ترس نہیں، خوف نہیں، محبت نہیں، بابا آپ اپنی قرۃ العین کو ایک ایسی قبر میں جھونک سکتے ہیں، کیا آپ چاہیں گے کہ آپ کی قرۃ العین بے حس لوگوں میں رہ کر اپنے وجود کو خود پر بوجھ محسوس کرنے لگے؟ قرۃ العین تم صرف ناصر کی آنکھوں کا تارا نہیں، تم اپنے فاروق بابا کی بھی آنکھوں کا تارا سکون ہو میرے بچے، خدا نے سمیر کے بعد کوئی اولاد نہیں دی، اگر دیتا تو تمہاری جیسی خوبصورت بیٹی دیتا، مگر مجھے خدا سے کوئی گلہ نہیں کیونکہ اس نے مجھے ایک ایسی بیٹی دی ہے جس سے بے تحاشا محبت کرتا ہوں۔ سمیر تم سے میرے کہنے پر نکاح کیا تھا، تمہارے ساتھ جو کچھ بھی ہوا ان چند دنوں میں وہ سب سمیر نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، اور مجھے یقین ہے کہ سمیر اب تمہیں ضرورت سے زیادہ محبت دے گا، اور ایک بار اس کا ساتھ دینے کی کوشش کرو۔ مشکل ہے بابا، اپنے بابا کی لیے نہیں کروں گی، میں تمہیں اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھنا چاہتا ہوں، یہ زمانہ بہت خطرناک ہے، تم سے تمہاری معصومیت تو پہلے ہی چھن چکا ہے، تمہارا وقار تمہاری عزت بھی چھیننے کی کوشش کرے گا، ایک موقع دے کر دیکھو سمیر کو، اور اگر اس بار رشتہ نبھا نہ سکا تب بھی میں اس سمیر سے تمہیں آزاد کرواؤں گا، اور وعدہ کرتا ہوں کہ تمہارے ساتھ کبھی بھی نہیں چھوڑوں گا۔ بابا دیکھ لیں، آپ اپنے فیصلے سے مکر جائیں گے، کبھی بھی نہیں مکروں گا، پرامس۔ فاروق صاحب کی باتوں سے قرۃ العین Hey کو کچھ there. تسلی ہوئی تھی، اس نے Subscribe to ضمیر my کی جانب channel دیکھا اور نظر and اٹھا کر also دیکھا، press this bell جس کی icon. آنکھوں میں التجا صاف دکھائی دے رہی تھی۔ وہ چلتے ہوئے سمیر کی جانب آئی اور بولی، اس رشتے کو نبھانا چاہتے ہیں یا ہمارا سے نکاح کرنا چاہتے ہیں؟ اگر تم موقع دو تو تمہارے لیے میں دنیا سے بھی لڑ سکتا ہوں اور مر بھی سکتا ہوں، رہی بات ہمارا کی تو میں ایسے انسان سے کبھی نکاح نہیں کروں گا جس کے دل میں خوف خدا نہ ہو، میری زندگی میں ہمارا نام کا کوئی وجود نہیں، باقی بچا میں صرف تمہارے ساتھ رہنا چاہتا ہوں، تمہارے ساتھ۔ سمیر نے ہاتھوں کو تھامتے ہوئے محبت سے کہا تھا، اور ایک طرف ہمارا کو اور فائزہ بیگم کو دیکھا تھا اور اپنے اندر کے ضمیر کو تلاشنے کی کوشش کی تھی جو شاید آہستہ آہستہ اسے جھنجھوڑنے لگا تھا۔ اور سمیر کی باتیں سن کر قرۃ العین کے چہرے پر پہلے بار ایک مسکراہٹ آئی تھی اور آنکھوں میں ایک چمکا تھا، جیسے دیکھ کر سمیر کے دل بھی مسکرائے تھے، اور فاروق صاحب جس دل کی دعا کی تھی کہ ان کا رشتہ ہر طرح سے بری بلاؤں سے محفوظ رہے اور نظر حسد اور بری لوگوں سے دور رہے اور ان کی زندگی ہمیشہ خوش اور آباد رہے۔ اس سے امید کرتی ہوں کہ آپ کو ناول پسند آئے گا، اپنے کمنٹس لائک اور شیئر ضرور کر دیا کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ نیکسٹ ناول تک کے لیے اللہ حافظ۔